O people, come to him, come to the way, O Sultan Rabbiya, most honored one and most glorified one, most praised one, in divine presence, Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sorry, I think it's time you should go in front, right? You want to be in it? You want tea? Sir. Chai hona hai? Hello? Chai hona hai? Thank you.
आप लोग बोला ना सब उधर जाओ बोल के बोला ना दनाना भी बैठना है कितने बार बोला मेहमान प्लीज भाई ऊपर जिक्र की महफिल है जो हजरत वॉलंटियर्स नहीं है ऊपर इंतजार करें और वजू करो बराए करम हजरत को तकलीफ ना दे वजू करिए सब अपनी अकीदत मोहब्बत में हजरत को तकलीफ ना दे बराए करम वजू करिए और ऊपर तशरीफ ले जाइए राइट आगे चलो हम ले लो Malaysia. How you came up? By cable car? I think so. I just zipped right up. You didn't get tired? No. Tired? No. Alhamdulillah. With your brother, actually. Lifting us up. Mama? You got the back? You're talking about that? Badin. Yes, sir. No college. No college, number 11. Okay. Go ahead. भाई आप लौट जाना भाई पूरे बैठ जाओ ना थोड़ा सा थोड़ा सा
Thank you.
وافتح لنا ابواب رحمتك. اللهم لا تدع لنا هذا الليل وهذا
هذا المقام ذنبا إلا غفرته ولا هم إلا فرجته ولا دين إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا ضالا إلا هديته ولا كربا إلا نفسته ولا ولدا إلا صلحته ولا ميتا إلا رحمته ولا دعاء إلا استجبته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا رحم الراحمين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأبداننا من الأوغار وبطوننا من الحرام. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا وفوضا دائما ورزقا واسعا ويقينا صادقا وعملا صالحا مقبولا وتوبة نصوحا وتوبة قبل الموت وراحة من الموت ومغفرة من الحساب والفوز بالجنة والنجاة من النار برحمتك يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. اللهم اجعلنا من المقبولين ولا تجعلنا من المطرودين. اللهم حسن مرادنا وبلغ مقاصدنا مقاصد الدنيا والآخرة إلهية في فضل وكرم سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی صدقے اور طفیل میں حضرت بابا شرف الدین رحمۃ اللہ علیہ کے وسیلے سے واسطے سے یہ بزرگ حضرات جو آئے ہیں سلسلے میں پوچھا کہ شیخ الاسلام شیخ حسن کبانی مدظ اللہ العالی کی برکت سے ہم تمام لوگوں کو ایمان پر ثابت قدم رکھے، ہمارے ماں باپ کے گناہوں کو معاف فرمائے، ہمارے خطاؤں کو بخش دے، ہمارے درجات کو بلند فرمائے، ہمارے سینوں کو کشادہ فرمائے، ہمارے دلوں کو روشن فرمائے، ہمارے چہروں کو منور فرمائے، ہماری زبانوں میں تاثیر عطا فرمائے، ہماری دعاؤں کو مقبول مستجاب فرمائے، ایمان اسلام پر ثابت قدم رکھے، خاتمہ بالخیر فرمائے، آخری سانس تک ہمارے ایمان کو سلامت رکھیے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے روضہ اقدس پر بار بار حاضری نصیب فرمائیے، آپ کے دیدار پاک سے مشرف فرمائیے، آپ کی شفاعت نصیب فرمائیے، میدان حشر میں حوض کوثر پر آپ کے دست کرم سے آپ کے پیالے سے پانی پلائیے، بلا حساب کے جنت میں داخل فرمائیے، ان تمام حضرات کو صحیح سلامت اپنے وطنوں تک واپس پہنچائیے، ان کی عمروں کو دراز فرمائیے، ایمان اسلام پر ہم کو ثابت قدم رکھیے، صالحین کی صحبت نصیب فرمائیے، اچھی مجلسوں میں اٹھنا بیٹھنا نصیب فرمائیے، برائیوں سے بچائیے، بری صحبتوں سے بچائیے، بری مجلسوں سے ہرائیے، ہماری ضروریات زندگی کا تکمیلہ فرمائیے، اچھے حکام عطا فرمائیے، اے اللہ ہمارا دنیا اور آخرت ہم تو اچھی رہے، ہماری دنیا اور آخرت میں کامیابی نصیب فرمائے، ہمارے بچوں کو اعلیٰ تعلیم سے سرفراز فرمائے، صحت و عافیت سے معمور فرمائے، نیت نئی بیماریوں اور پریشانیوں اور مصیبتوں سے بچائے، قوت ایمانی قوت جسمانی قوت روحانی عطا فرمائے، صحت ایمانی صحت جسمانی صحت روحانی عطا فرمائے، فاتحہ.